बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या का नाम दुबई का नस्ताइन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। राना सनाउल्लाह ने नया पिंडोरा बक्स खोल दिया। राना सनाउल्लाह ने आज पार्लियामेंट में तकरीर की खिताब किया, जो कि तकरीबन 30 मिनट का खिताब था। उस खिताब में उन्होंने जो तैयबा गुल है, जो कि आपको याद होगा नैब के चेयरमैन जो हैं, उनकी एक वीडियो लीक हुई थी जिसमें वो तैयबा गुल के साथ कुछ नाजेबा हरकतें करते हुए नजर आए थे, और वो एक लीक वीडियो थी और उनके बाद में ऑडियो वीडियोस लीक हुई थी। वो तमाम सिचुएशन हुई थी। तो उसमें वो जब वो वीडियो लीक हुई और वो तमाम चीज़ें जो थी वो तकरीबन ख़त्म हो गई थी, और बाद में आज राना सनाउल्लाह ने एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। राना सनाउल्लाह ने बताया है कि वो वीडियो किसने लीक की, और जो 5 वीडियोस हैं तैयबा गुल की वो किसके पास हैं, वो वीडियोस के बारे में और ये तमाम इन्फॉर्मेशन आपसे डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर हैं नए तो इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। देखिए, राना सनाउल्लाह ने आज जो पार्लियामेंट में खिताब किया, 30 मिनट में जो उन्होंने खिताब किया, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि राना सनाउल्लाह कोई बात करेंगे गरीब आवाम की। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि राना सनाउल्लाह शायद कोई एक अच्छा मौजू लेकर आए, कोई बजट के ऊपर अच्छी बहस हो। लेकिन राना सनाउल्लाह ने बार बार ये जिक्र किया, यानी कि अपना ही रोना रोना शुरू कर दिया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि जो हुकूमती अरकान हैं उन्होंने मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगाए, मुझे मंशियात फरोशी के केस में मुझे अंदर कर दिया, एहसन इकबाल को उठाकर अंदर कर दिया, शाहिद खान अब्बासी को उठाकर अंदर कर दिया, नवाज शरीफ को उठाकर अंदर कर दिया। इसके अलावा शहबाज शरीफ हैं, उनके ऊपर केसेस बनाए गए। अलगर्ज मेरी पार्टी में से जितने भी लोग थे उनके ऊपर केसेस बनाए गए। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जो हुकूमत है वो माफिया के साथ मिली हुई है। वो कहते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत में जब 25 रुपये का इजाफा हुआ, इस इजाफे में जब ये कमी हुई तो हुकूमत ने जो पेट्रोल बुरान पैदा करने वाले माफिया से, उनके साथ ये हुकूमत मिली हुई थी। राना सनाउल्लाह ने कहा कि ये हुकूमत जो है उसको अवाम का कुछ भी नहीं पता। इस हुकूमत के जितने भी वजीर हैं, जितने भी मशीन हैं, उनसे जब पूछा जाता है कि आप क्या करते हैं या आप क्या कर रहे हैं अवाम के लिए, तो वो आगे से कहते हैं कि शहबाज शरीफ के ऊपर ये केस है, नवाज शरीफ के ऊपर ये केस है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि ये जितने भी हुकूमती अरकान हैं इनका मकसद और इनको सिर्फ और सिर्फ हमारे पीछे लगाया हुआ है। मज़ीद राना सनाउल्लाह ने ये कहा कि जो माफिया से हुकूमत को माफिया का पता है, माफिया क्या करती है। यहाँ पर राना सनाउल्लाह ने सच भी बोला, उनके सच से ये पता चल रहा था कि जो माफियाज काम कर रहे हैं और जितने भी लोग माफिया के काम कर रहे हैं, इसके पीछे कोई एक सियासी जमात है जो कि माफिया को स्ट्रॉन्ग कर रही है, और वो तहरीक इंसाफ की जमात नहीं हो सकती, वो हुकूमती अरकान नहीं हो सकते। ये जितने भी माफिया थे इनके पीछे मुस्लिम लीग नून खड़ी थी, क्योंकि इन लोगों को टास्क दिया गया था कि आप हुकूमत को ख़राब करने की कोशिश करें। राना सनाउल्लाह ने कहा कि जब ये पूछा जाता है कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस के 9 करोड़ रुपया सालाना जो माहाना खर्चा है वो किस तरह हो रहा है, तो उस पर जो हुकूमती अरकान है वो कहते हैं कि हमें कहते हैं कि अली ज़ैदी ने एक प्रोग्राम में मेरे साथ जब भी उनकी गुफ्तगू हुई तो वो कहते हैं कि हमें तो प्राइम मिनिस्टर हाउस से कुछ भी नहीं मिलता, हमें चाय बिस्किट मिलता है, और चाय बिस्किट के तो 9 करोड़ रुपया नहीं बनता। ये हुकूमत इसने क्या किया, जब आए तो इन्होंने कट्टे, गायें, भैंसें जितने भी हमारे थी वो उन्होंने बेची। इसके अलावा गाड़ियाँ थी उनको बेचा गया। तमाम जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस के जितने भी अखराजात थे ये कहा गया कि हम ये अखराजात कम कर रहे हैं, वो अखराजात कम कर रहे हैं, और हुकूमत ने ये तासुर देने की कोशिश किया कि जो अपोजिशन जमातें हैं वो चोर हैं। हर जगह पर चोर चोर का नारा लगाया जाता है और हमारे ऊपर नैब को इस्तेमाल किया जाता है। कहते हैं कि नैब की अगर बात करें तो नैब का जो
यहाँ پر رول ہے وہ ایک متنازع ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نیب کو بنانے والے، جس طرح افضل عمران صاحب نے کہا تھا کہ نیب کو میں نے نہیں بنایا، نیب کے بندے کو انہوں نے بنایا تھا، اور نیب کے جتنے بھی کیسز ہیں یہ تو میں نہیں چلوا رہا۔ تو اس کے جواب میں رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ نیب کی ایک ویڈیو تھی، جو کہ ویڈیو لیک ہوئی، ہر بندے نے دیکھی، بہت زیادہ اس ویڈیو کے اوپر ویوز بھی آئے، یوٹیوب کے اوپر آئے، سوشل میڈیا کے اوپر وہ ویڈیو بہت وائرل گئی تھی۔ اچھا، جو رانا ثناء اللہ ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ ویڈیو بنوائی بھی حکومت نے تھی اور اس کو پبلک بھی حکومت نے کیا تھا، کیونکہ اس ٹائم حکومتی اراکین میں سے ایک بندہ ہے جس کی صحت ٹھیک نہیں ہے، اگر اس کی صحت کی بات کریں تو وہ بندہ نیچے گر سکتا ہے۔ یہاں پر ان کا اشارہ پرویز خٹک کی طرف تھا۔ پرویز خٹک کے اوپر نیب کے جو کرپشن کے الزامات ہیں، جو BRT کا منصوبہ ہے، یعنی کہ جو پشاور میں میٹرو ہے اس کا جو منصوبہ ہے، اس کے اوپر کرپشن کے الزامات لگ رہے تھے، تو انہوں نے تحریک انصاف کے اوپر یہ ایک بہت انتہائی سطح کا، انتہائی نوعیت کا الزام لگایا ہے کہ نیب کی جو ویڈیوز تھی وہ تحریک انصاف نے پبلک کی اور پبلش کی، پہلی بات یہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو طیبہ گل ہے، ان کے جو ہسبینڈ ہیں وہ عدالت یعنی کہ وہ جیل میں تھے، ان کو جیل سے نکلوایا تھا تحریک انصاف نے، اپنا پیغام پہنچا کر ان کو جیل سے نکلوایا۔ اور جو چیئرمین نیب نے پریس کانفرنس کی تھی، اس پریس کانفرنس کے بعد یہ تمام چیزیں رک گئی، اور جو مزید 5 ویڈیوز تھی طیبہ گل کی، وہ اس ٹائم حکومتی اراکین کے پاس ہیں اور تحریک انصاف کے پاس وہ ویڈیو موجود ہیں۔ وہ ویڈیو کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کہ مجھے سب پتہ ہے اور میں جانتا ہوں کہ وہ ویڈیوز کہاں موجود ہیں، کس بندے کے پاس موجود ہیں۔ 5 ویڈیوز ہیں، اور ان ویڈیوز کو نشر کرنے میں اور تمام چیزیں کرنے میں عمران خان صاحب کی حکومت تھی۔ یہ ہو گیا رانا ثناء اللہ کا بیان، یہ ہو گیا رانا ثناء اللہ کے جو آج انہوں نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے، میرے ٹیکس کے پیسوں سے اور پورے پاکستان کے ٹیکس کے پیسوں سے، جہاں پر بجٹ کے اوپر بحث ہونی تھی، بجٹ کے اوپر تقریریں ہونی تھی اور بجٹ کے اوپر تمام چیزیں ہونی تھی، وہاں پر دیکھیں رانا ثناء اللہ کا ذہنی لیول کیا تھا، یہ وہاں پر کھڑے ہو کر کیا بیان کر رہے ہیں۔ دیکھیں، ہمارا اسلام کہتا ہے کہ اگر کوئی برائی ہو رہی ہو تو آپ برائی کو مت پھیلائیں۔ اگر آپ نے کسی عورت کو زنا کرتے ہوئے یا کرواتے ہوئے یا کسی طریقے کے ساتھ دیکھا نہ ہو تو آپ اس کے بارے میں غلط تہمت مت لگائیں۔ اگر اسلام میں کی روح سے دیکھا جائے تو جو لوگ عورت کے اوپر غلط تہمت لگاتے ہیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو کوڑے برسائے جائیں۔ یہاں پر اگر وہی قانون امپلیمنٹ ہوتا تو رانا ثناء اللہ کو آج کوڑے پڑنے چاہیے۔ دیکھیں، یہ عورت ہے طیبہ گل، چاہے جو مرضی ویڈیوز تھی، جیسی مرضی ویڈیوز تھی، جس نے نشر کی، رانا ثناء اللہ نے الزام لگایا PTI کے اوپر، PTI کے اوپر۔ دیکھیں، رانا ثناء اللہ نے تو الزام لگا دیا تحریک انصاف کے اوپر، اور یہ ایک بہت بڑا الزام ہے کہ نیب کی جو ویڈیوز تھی وہ تحریک انصاف نے بنوائی، بعد میں پبلک کی، اور 5 ویڈیوز ابھی تحریک انصاف کے پاس موجود ہیں۔ یہاں پر میں تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس سے میں مطالبہ کرتا ہوں، کیونکہ یہ بات ہو رہی ہے ایک عورت کی عزت کے اوپر۔ میرا مطالبہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جتنے بھی اراکین ہیں وہ رانا ثناء اللہ، پہلی تو بات یہ ہے کہ اس چیز کو زیادہ ڈسکس نہیں ہونا چاہیے، لیکن اب رانا ثناء اللہ نے یہ سٹارٹ کر دیا ہے تو میں مطالبہ کرتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ نے الزام لگا دیا، تمام چیزیں ہو گئی، رانا ثناء اللہ سے پوچھا جائے، جو ٹی وی ٹاک شو کرتے ہیں ان سے پوچھا جائے کہ آپ کو انفارمیشن کس نے دی، آپ کس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین نیب کی جو ویڈیو ہے وہ تحریک انصاف نے بنائی۔ پہلی بات یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کے اوپر چیئرمین نیب کا بھی کام بنتا ہے کہ وہ عزت کا دعویٰ نہیں کریں، اور طیبہ گل کا بھی یہی کام بنتا ہے
کہ وہ رانا ثناءاللہ کے اوپر تک عزت کا دعویٰ کریں. اور یہاں پر ایک اور چیز بھی یہ ہے، اور وہ چیز یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ کے پاس اب کہنے کو کچھ بھی نہیں تھا، تو وہ کٹے بھینسے اور جو گائے ہیں وہ لے کر آ گئے ہیں اور الزامات اور الزام تراشی کے اوپر اتر رہے ہیں. رانا ثناءاللہ نے کیا کہا، تحریک انصاف کا کیا موقف آتا ہے، تمام چیزیں جو ہی نیکسٹ ویڈیو میں آئیں گی، یعنی کہ اس کے بارے میں کوئی نئی اپڈیٹ آئیں گی تو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ابھی تک نیکسٹ ویڈیو تک دے رہا ہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان فوج پہنا.